قصص حکمت و دانش کا یہ دار العلم ہمارا ہے ایک مرکز حکمت و دانش کا یہ دار العلم ہمارا ہے تدریس کا یہ مینارا ہے تہذیب کا یہ گہوارا ہے تدریس کا یہ مینارا ہے تہذیب کا یہ گہوارا ہے ایک مرکز حکمت و دانش کا یہ دار العلم ہمارا